تخت سے بھی بڑی آج سے بھی ہنسی تخت سے بھی بڑی آج سے بھی ہنسی ہنسا تیری ہے سب نبی کے دیکھ سنا گئے وہ سلمان وہ سب کے سب ایک دیکھ کمال دیکھے گا اس نوکری کی دنیا بھر میں جہاں بھی گیا گئے مجھ کو دنیا نے سر پہ بٹھایا جھوٹ ملتی ہے مجھ سے یہ دنیا نوکری کی پھر یہاں جو آ کر بیٹھا ہے وہ آشکر ہے وہ ایسے ایسے بیٹھے
شیعہ بیٹھے ہیں دیوبندی اہل حدیث مسلمان ہندو سکھ کرسچن ان کی حیثیت سے نہیں عاشق رسول کی حیثیت سے بیٹھے اس لیے کہ اگر رسول نہ چاہیں تو وہ آ نہیں سکتا کبھی تو کہتے ہیں کہ محبوب کی محبوب فلم کو محبوب سجاتے ہیں آتے ہیں وہی جن کو سرکار بناتا ہے اس بات کا مظاہرہ کرنا ہے دنیا کو دکھانا ہے کہ رسول کے نام پر کیسے ہوتے ہیں اپنے برابر والے کا ہاتھ پکڑے اپنے برابر والے کا ہاتھ والے کا ہاتھ پکڑو بنانا نہیں بنانا نہیں جو بیٹھا ہے تھوڑا سا ہمارا ساتھ دیجیے گا ذرا ممبر پہ بیٹھنے والے لوگ اپنے برابر والے کا ہاتھ پکڑے ایک تاریخ رقم ہونے جا رہی ہے تھوڑا نہیں دوبارہ ان شاء اللہ ہاتھ اٹھانا تھا جب عقیدہ گوارا کرے پہلے پورا بند سننا زبردستی کسی نے اپنا عقیدہ تھوپنے کے لیے نہیں آیا پورا بند سننا بند سننا آخری مسئلے کے بعد دل گوارا کرے گوارا کر ہاتھ پکڑا ہوا یہ ہر ہاتھ کر اٹھا لینا ٹھیک ہے جو ہے گستاخ میرے نبی کا اسے نفرت ہے پریشان مجھ کو وہ جہن جہن کئی تھن بنے گا یہ بتاتا ہے پریشان مجھ کو دشمن مصطفیٰ مصطفیٰ میرا دشمن ان کے عاشق سے بس دوستی ہے ان کے عاشق سے بس دوستی ہے ان کے عاشق سے بس دوستی ہے ہاتھ اٹھا کر سارے بولو مصطفیٰ کی یہ داستانی ہے